वसल्लम सुनने के लिए जमा हुए हैं और हम अपने नबी से ये प्यार करते हैं कि ये हमारी मिसाल है। आज भी गैर मुस्लिम कहते हैं कि मुसलमानों के ना हमें एटम बम से डर है ना उनके असलहे से डर है। हमें अगर डर है तो वो मोहब्बत रसूल है इनके दिलों में जो है उससे डर है, और वो तरह तरह की कोशिशें कर रहे हैं कि इनके दिल में मोहब्बत रसूल निकाल दो, फिर ये हमारे जैसे काफिर बने रहे, और कुछ भी नहीं कर रहे। ये जो फैशन हमारे अंदर शुरू हो गए, ये जो डिजाइन हमारे अंदर शुरू हो गए, ये जो रस्म और रिवाज हमारे अंदर शुरू हो गए, ये जो हम गैर मुस्लिमों की पैरवी, उनकी डिजाइन की पैरवी कर रहे हैं, तो गोया आहिस्ता आहिस्ता हमारे दिलों से मोहब्बत रसूल खींच रहे हैं, क्योंकि उन्होंने हर जगह चेक किया। ये जो अक्सर आप सुनते हैं खबरों में, आज ये फलां मुल्क के गैर मुस्लिम काफिर ने कुरान पाक की गुस्ताखी की, आज ये नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान में गुस्ताखी की। ये क्यों करते हैं? ये हमारा ईमान चेक करने के लिए करते हैं कि मुसलमान का ईमान सोया हुआ है या जागा हुआ है। जिस दिन उन्हें ये अंदाजा हो जाएगा कि मुसलमान बाहर रोडों पर नहीं निकले, मुसलमानों का ईमान सो गया है, उस दिन समझे कि हमने फतह कर दी। क्यों? कि कुफार जो है ना, ये कोशिश, सबसे पहली कोशिश उनकी क्या होती है कि इनको हम अपने जैसा काफिर बना दें, नाम के मुसलमान हो, फिर इनके किरदार जो है हमसे भी आगे निकले हुए। तो आजकल यही है ना। फिर फरमाया, उलमा फरमाते हैं अगर उनसे ये ना बन सके तो फिर वो ऐसा करते हैं कि कुछ इस तरह इनके दिलों में अपनी मोहब्बत पैदा कर दी जाए, इस तरह का लालच दिया जाए कि ये नाम तो नबी का ले रहे हो लेकिन गुलामी हमारी कर रहे हैं। वही बात है। तो दोस्तों, जब तक मोहब्बत रसूल कायम होगी, नबी से इश्क हमारा बरकरार रहेगा, उरूज पर रहेगा, तब तक हम कामयाब। और ये इश्क की निशानी है कि देखो हम खर्च करते हैं, बच्चा पैदा होता है हम उसकी खुशी पर भी खर्च करते हैं, शादी करते हैं हम उसकी खुशी पर भी खर्च करते हैं, हम हर जगह जहां मन चाहा खर्च करते हैं। अगर इश्क रसूल हो, मोहब्बत रसूल दिलों में मौजूद है, तो दोस्तों फिर दलील की जरूरत ही नहीं। हमारा इश्क ये है कि आज गैर मुस्लिम हमसे डरते हैं, हमारा इश्क मोहब्बत ये है कि गैर मुस्लिम हमारी मिसालें देते हैं, लेकिन हमारा एक मिसाल, हमारा ये जो इश्क है ना, ये सूरज के सामने जिस तरह दिए की रोशनी होती है, इतना भी नहीं। अगर सहाबा की मोहब्बत की मिसाल मैं आपको सुनाऊं तो आप ताज्जुब में पड़ जाएंगे। एक वक्त ऐसा था, जंगे बदर का वाकया था। जंगे बदर, मैंने आपको ये जुमला बोला, मेरा जुमला संभाल के रखना कि जब हम अपने नबी पर ईमान ले आते हैं, कलमा पढ़ लेते हैं, अपने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से वादा कर लेते हैं, मोहब्बत कर लेते हैं, तो फिर हमारा ये वादा होता है, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे पहले आप सारी खुदाई बात ले। जब ये वादा कर लिया सहाबा ने, तो वक्त ऐसा आया कि काफिरों ने, मक्के वालों ने मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर हमला करने के लिए 1000 नौजवानों की तादाद लेकर मदीने पर हमला करने के लिए बदर के मकाम पर पहुंचे, और मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथी कितने थे? 313। अब बड़ी इम्तिहान की बात है, हमारा तो इम्तिहान ही नहीं खुदा ने लिया। थोड़ी सी तकलीफ में हम आ जाते हैं तो हम खुदा से कहते हैं रब्बुल आलमीन कौन सी गलती होगी हमसे, ये पता नहीं, सारा दिन ही हमारा गलतियों में गुजर जाता है, दिन रात हम गलतियों में पड़े हुए हैं, फिर भी कहते हैं या अल्लाह कौन सी गलती होगी, ये तकलीफ मुझसे उठा ले। सहाबा इकराम को रब ने ऐसे आजमाया, फिर उन्होंने आजमाइश में पूरा उतरने की कोशिश की, खुदा ने उन्हें कामयाब ऐसा फरमाया कि दुनिया में भी हम उनका नाम ले रहे हैं, आखिरत में भी खुदा उनका नाम इज्जत से। तो वो जो बड़ी आजमाइश थी, क्या बड़ी थी कि रिश्तेदार थे सब आपस में, वो जो कुफार थे वो भी किसी का मामू, किसी का चाचू, किसी का भाई, किसी का बेटा, उधर इधर बाप है तो उधर बेटा है,
ادھر بیٹا ہے تو ادھر باپ ہے، ادھر بھانجا ہے تو ادھر ماموں ہے، یعنی رشتہ دار تھے آپس میں، اور رشتہ دار پر تلوار کھڑی کرنا سب سے بڑی آزمائش تھی۔ وہاں پتا چلتا تھا ایمان کا کہ یہ میرے نبی سے محبت کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ آج ہم نے میلاد منایا ہے، یہ بھی محبت کی نشانی ہے، لیکن دیکھو وہ آزمائش خدا رب العالمین ہم سے وہ آزمائش نہ لینا جو ہم اس کو ادا نہ کر سکیں۔ لا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا، یا اللہ ہم سے وہ وزن نہ اٹھوانا جس کی ہم میں طاقت نہ ہو۔ ہم رب سے یہی دعا کرتے ہیں، یا رب العالمین ہم ان جیسے نہیں ہیں، ہم ان کی نقل اتار رہے ہیں، ہم ان کی غلامی کر رہے ہیں، یا رب العالمین ہماری غلامی قبول فرما۔ یہ جو محفل ہم نے سجائی ہے نا، یہ صرف یہی بتانے کے لیے کہ یا اللہ ہم تیرے نبی کے غلاموں کی غلامی کر رہے ہیں، بس غلامی قبول فرما لے۔ ایسا ہم محبت کر ہی نہیں سکتے جیسا تیرے نبی کے ساتھیوں نے کی۔ سبحان اللہ۔ اور مثال دنیا تک قائم رہے گی کہ حضرت عمر اپنے ماموں پر تلوار لے کر کھڑے ہو گئے، صحابہ اپنے بھائیوں پر تلوار لے کر کھڑے ہو گئے، اپنے باپوں کے سامنے تلوار لے کر کھڑے ہو گئے۔ بلکہ ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق کے بیٹے نے کہا کہ ابا بعد میں مسلمان ہو گئے تو باتیں شروع ہوگی، تو بیٹے نے کہا ابا جب جنگ بدر تھی نا آپ میری تلوار کے نیچے کئی دفعہ آئے، میں نے آپ کو پہچان لیا کہ یہ تو میرا باپ ہے، بلکہ میں کافر تھا لیکن پھر بھی میں نے آپ کا حیا کیا، آپ سے رعایت کی، میں نے آپ پر تلوار نہ چلائی۔ یہ تھا کافر بیٹے کا اپنے باپ کے لیے جذبہ۔ یہ تبھی محبت ہوتی ہے، قدرتی طور پر اپنی اولاد سے محبت ہوتی ہے، یہ کوئی قانونی نہیں ہے، یہ قدرتی طور پر ہوتی ہے۔ لیکن حضرت ابو بکر صدیق کا جو جواب ہے نا، ایسے سمجھ لو کہ آج وہی میری تقریر کا عنوان ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے کیا جواب دیا؟ توجہ کرنا، کہا بیٹا میں تیری تلوار کے سامنے آیا، تو نے مجھ سے رعایت کی، مجھے چھوڑ دیا، اگر کاش تو میری تلوار کے سامنے آ جاتا میں کبھی تلوار نہ روکتا اور یہی سمجھتا تو میرا بیٹا نہیں تو دشمن رسول ہے، تلوار چلا دیتا۔ یہ ہے محبت، کیونکہ میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ کوئی شخص اس وقت تک کامل مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک وہ ساری دنیا سے بڑھ کر مومن سے پیار ہے، ساری دنیا سے، وَوَلَدِي وَالنَّاسِ اجمعین، اپنے ماں باپ، اپنے بہن بھائی، اپنے دوست و احباب، ہر چیز سے بڑھ کر مجھ سے پیار کرے۔ بلکہ یہ تو فرمان رسول ہے نا، اب فرمان خدا سنو، قُلْ إِنْ كَانَ آبَاؤُكُمْ وَأَبْنَاؤُكُمْ وَإِخْوَانُكُمْ وَأَزْوَاجُكُمْ، اے نبی آپ اپنے غلاموں کو فرما دیجئے کہ یہ اپنے ذہن کی کھڑکیاں کھول کے رکھیں، میرا حکم ساری عمر یاد رکھیں۔ وہ کیا حکم ہے کہ اگر تمہارے چاہے باپ ہوں، ماں باپ ہوں، چاہے تمہاری وہ اولاد ہو، چاہے وہ تمہارے بہن بھائی ہوں، چاہے وہ تمہاری مائیں ہوں، تمہاری بہنیں ہوں، چاہے کوئی بھی رشتہ دار ہو، وَعَشِيرَتُكُمْ، چاہے وہ تمہارے رشتہ دار ہوں، پھر کوئی بھی ہو، وَأَمْوَالُ اقْتَرَفْتُمُوهَا، اور وہ مال جس کو تم نے محنت و مشقت کر کے کمایا ہے، رشتہ دار بھی دیکھ لو، وہ دولت جو تم نے مشقت اٹھا کر کمائی، کتنی محنت کرتے ہیں ہم اس مال و دولت جمع کرنے کے لیے، کتنا کچھ کرتے ہیں۔ اللہ فرما رہا سارا گنا، ماں باپ، بہن بھائی، رشتہ دار، دوست و احباب، یہ مال و دولت، اموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها، اور وہ کاروبار جن میں نقصان ہونے کا آپ کو خوف ہے، بار بار اس میں محنت کرتے کہیں نقصان نہ ہو جائے، ایسا پیارا کاروبار، یہ سب چیزیں وَأَمْوَالٌ اقْتَرَفْتُمُوهَا وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا، اور وہ جگہیں، وہ بنگلے جن کو تم نے محبت سے بنایا ہے، بڑے پیار و مشقت سے بنایا ہے کہ یہ میری جگہ ہے، یہ میرا بنگلہ ہے، یہ میرا گھر ہے، ساری دنیا اس پر خرچ کر دی، پھر اسے کوئی کرانے آ جائے کیا آپ اسے چھوڑیں گے؟ خدا فرماتا ہے چاہے وہ تمہارے بنگلے ہوں، وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا أَحَبَّ إِلَيْكُم مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اگر یہ ساری چیزیں اللہ اور اس کے رسول سے تمہیں زیادہ پیاری ہیں تو پھر اپنے ایمان کا تقاضا کرو۔ بہن بھائی، دوست و باپ، رشتہ دار، مال و دولت، یہ بیٹھنے کی جگہ، یہ بنگلے، یہ سب کچھ اگر اللہ اور اس کے رسول اور جہاد سے زیادہ پیاری ہیں تو
کی فکر کرو گے. فرمایا وجہادی فتربصوا حتی یاتی اللہ بامری، پھر انتظار کرو کہ خدا کا حکم پھر تمہارے لیے الگ ہی کوئی آئے گا، یعنی عذاب کا پھر انتظار کرو. اگر ہماری یہ حالت ایسی بن جاتی ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کے نام پر تو خرچ نہ کریں، اپنی خوشی پر بہت سارا خرچ کریں، تو پھر اپنے ایمان کی فکر کرو. خدا فرماتا فتربصوا، پھر انتظار کرو میرا اور حکم تمہارے لیے الگ آئے گا. تو دوستو یہ ہے محبت رسول غلام کی، یہ ہے محبت رسول غلام کی.